السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، گزشتہ ویڈیو میں ہم کھڑا زبر کے متعلق پورا سبق پڑھ چکے ہیں۔ آج ہم کھڑا زیر کے متعلق پڑھیں گے، تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھڑا زیر برابر ہے یا مدہ کے، لہٰذا کھڑا زیر کو یا مدہ کی طرح تھوڑا کھینچ کر پڑھیں، اس طرح: حمزہ کھڑا زیر ای، با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، ثا کھڑا زیر ثی، جیم کھڑا زیر جی، حا کھڑا زیر حی، خا کھڑا زیر خی، دال کھڑا زیر دی، ذال کھڑا زیر ذی، را کھڑا زیر ری، زا کھڑا زیر زی، سین کھڑا زیر سی، شین کھڑا زیر شی، صاد کھڑا زیر صی، ضاد کھڑا زیر ضی، طا کھڑا زیر طی، غا کھڑا زیر غی، عین کھڑا زیر عی، غین کھڑا زیر غی، فا کھڑا زیر فی، قاف کھڑا زیر قی، کاف کھڑا زیر کی، لام کھڑا زیر لی، میم کھڑا زیر می، نون کھڑا زیر نی، واو کھڑا زیر وی، ہا کھڑا زیر ہی، حمزہ کھڑا زیر ای، یا کھڑا زیر یی، یا کھڑا زیر یی۔ مشق: اس کو پہلے رواں پڑھیں گے اس انداز سے: الافی، بیہی، عبادیہ، رسلہ، نورہ، وقیلہ، ہذہ، بکلماتہ۔ اب ہجہ اور روا دونوں ساتھ میں پڑھیں گے اس انداز سے: حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الا، فا زیر فی، الافی، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بیہی، عین زیر عی، با الف زبر با، عبا، دال زیر دی، عبادی، ہا کھڑا زیر ہی، عبادہ، را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑا زیر ہی، رسولہ، نون واو پیش نو، را زیر ری، نوری، ہا کھڑا زیر ہی، نورہ، واو زبر و، قاف یا زیر قی، وقی، لام زیر لی، وقیلی،
ہا کھڑا زیر ہی وقیلہ ہا کھڑا زبر ہا ذال زیر ذی ہاذی ہا کھڑا زیر ہی ہاذہ با زیر بی کاف زبر کا بی کا لام زیر لی بکلی میم کھڑا زبر ما بکلیما تا زیر تی بکلیماتی ہا کھڑا زیر ہی بکلیماتہ اس کو بھی اسی طرح پڑھیں بِآیاتِهِ بِکِتَابِهِ بِیَمِینِهِ فِیہِ ہجے اور رواں دونوں ساتھ میں پڑھیں با زیر بی حمزہ کھڑا زبر آ بی آ یا کھڑا زبر یا بی آیا تا زیر تی بی آیاتی ہا کھڑا زیر ہی بی آیاتہ با زیر بی کاف زیر کی بی کی تا الف زبر تا بکتا با زیر بی بکتابی ہا کھڑا زیر ہی بکتابہ با زیر بی یا زبر یا بیا میم یا زیر می بیمی نون زیر نی بیمینی ہا کھڑا زیر ہی بیمینہ فا یا زیر فی ہا کھڑا زیر ہی فی